जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि मेरी गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुँचती रहे। एक बड़ा आजकल जो पीटीआई के लीडरान हैं, जो उनका हिमायत याफ्ता मेनस्ट्रीम मीडिया है और ख़ास तौर पर उनका सोशल मीडिया है, वो बड़ा आजकल एक मोमेंटम बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जी बस इमरान खान का अवामी दबाव बहुत ज़्यादा हो गया है और उस अवामी दबाव को देखकर इस वक़्त एस्टेब्लिशमेंट घबरा गई है और एक फाइनल धक्के की ज़रूरत है और उसके बाद दीवार गिर जाएगी और ये हुकूमत तो अब बस आखिरी दमों की मेहमान है और इलेक्शन होने ही वाले हैं हमारी डिमांड पर। बल्कि इस हवाले से जो है वो इमरान खान साहब क्या दावे करते फिर रहे हैं, ज़रा उनकी झलक एक मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैं चैलेंज करता हूं कि इसमें इतनी बड़ी आवाम का समुंदर पाकिस्तान की तारीख में नहीं इस्लामाबाद आया होगा, जो इंशाल्लाह हम लेके आएंगे। 20 लाख लोग लेके आएंगे इंशाल्लाह। जी, आपने देखा इमरान खान साहब ये जो इस्लामाबाद में आप कह रहे हैं कि मैं कॉल दूँगा और बार-बार वो कह रहे हैं कि मैं कॉल दूँगा, अभी दी नहीं है उन्होंने। वो बुनियादी तौर पर एस्टेब्लिशमेंट को पैगाम दे रहे हैं कि जी देखो मेरे जलसे कितने बड़े हो रहे हैं और अगर आपने इस पर तवज्जो ना दी और मेरी बात ना मानी तो फिर मैं इस्लामाबाद पर दावा बोल दूँगा। 2 दिन पहले उन्होंने जब वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया लाहौर में तो उसमें उन्होंने कहा कि 20 लाख लोग जो हैं वो हम इस्लामाबाद लेकर जाएँगे। मुल्तान में जब उन्होंने खिताब किया कल तो उसके बाद उन्होंने कहा अपने उस खिताब में कि हम 30 लाख लोग लेकर जाएँगे और इस दौरान में जो एक वाक़या हुआ है जो जो मुझे लगता है कि जिसकी वज़ह से उनको मज़ीद एनकरेजमेंट मिली और तादाद 20 से बढ़ के 30 लाख हो गई उनके बयान के मुताबिक। वो तो मस्जिद नबवी वाला वाक़या हुआ है, जहाँ उनको ये लगा कि जी जो मैं लोगों को कहना चाहता था और उनसे अचीव करना चाहता था जैसे वो शुरू से अपनी तकरीरों में पहले दिन से दोहरा रहे हैं कि जी आप मेरे जो सियासी मुखालिफ हैं उनका नातका बंद कर दें, उनकी ज़िंदगी अजीरन कर दें, लोगों को छुपने की जगह ना मिले वग़ैरह-वग़ैरह। तो उनके हामी अब वही काम कर रहे हैं, वो इन लोगों के घरों के बाहर मुज़ाहरे कर रहे हैं, उन्होंने मस्जिद नबवी में अपना जो है वो काम दिखा दिया। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर तो वो सोशल मीडिया पर और उसके बाहर आम ज़िंदगी में तो अपना खेल खेल ही रहे हैं। तो उससे इमरान खान साहब जो हैं वो बड़े मुझे लगता है कि एनकरेज हुए हैं और उनके जो दीगर सपोर्टर्स हैं और लीडरान हैं, वो भी जस्टिफिकेशंस फराहम करते फिर रहे हैं कि जी देखें ये चोर डाकू जहाँ भी जाएँगे, अब लोग अवामी जज़्बात हैं, इनका हम क्या कर सकते हैं? इसमें मैं बड़ी तफ़सील से कल की वीडियो में बात कर चुका हूँ, इसलिए मज़ीद बात उस पर नहीं करता। लेकिन जब आप अपनी तकरीरों में ये कहते हैं कि बस आप मेरे मुखालफिन की ज़िंदगी अजीरन कर दें, तो लिख के कोई ऑर्डर पास करने की ज़रूरत नहीं होती कि आप इस तरह जाएँ और हुल्लड़बाज़ी करें मस्जिद नबवी में। आपके जो हामी हैं, जो आपके इशारे अबरू पर जान निछावर करने को तैयार हैं, वो बाकी काम खुद ही समझ लेते हैं कि हमें क्या करना है। तो इमरान खान साहब की और उनके हामियों की जो बुनियादी इस वक़्त उम्मीदें हैं, वो इस अनरेस्ट से वाबस्ता है। उनका ख़्याल है कि वो इतने लोगों को सड़क पर ला सकते हैं कि उसके बाद जो है वो फ़ौज भी डर जाएगी, अदलिया भी डर जाएगी, इलेक्शन कमीशन भी डर जाएगा और इस वक़्त जो हुकूमत में शामिल सियासी जमातें हैं, जो पीटीआई की सियासी मुखालिफ हैं, वो सब भी डर जाएँगी और इन सब के पास कोई चारा नहीं रहेगा ये मानने के अलावा कि जो इमरान खान साहब चाहते हैं वो करें। उस पर मैं आता हूँ कि वो करने का कितना इम्कान है, लेकिन जो ये बयानिया बना रही है पीटीआई ये बिल्कुल एक तरह से आपको रीप्ले मिल रहा है उस बयानिए का जो जब नवाज़ शरीफ साहब इक़्तिदार से निकले थे और ख़ास तौर पर वो जेल में थे, तो आपको बार-बार इस तरह की खबरें सुनने को मिलती थी कि जी एस्टेब्लिशमेंट बड़ी परेशान है, वो अपनी गलती को सुधारना चाहती है। उनके लोग जेल में जा जाकर नवाज़ शरीफ से मिल रहे हैं, उनसे माफ़ी माँग रहे हैं वग़ैरह-वग़ैरह। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, वो बिल्कुल इस वक़्त किसी की बात सुनने के मूड में नहीं हैं, वो असूलों पर डटे हुए हैं वग़ैरह-वग़ैरह। उस वक़्त भी मैं ये कहता था कि ये तमाम जो बयानिया है, ये तमाम इस किस्म के जो बयानात हैं, वो निकल रहे हैं मुस्लिम लीग नून के हलकों की तरफ से, जो अपने वो हामियों को गैल्वेनाइज़ करने के लिए उनको थोड़ा-सा
جو ہے وہ امید دلانے کے لیے اس قسم کے بیانات دیے جاتے ہیں کہ نہیں نہیں ہم کھڑے ہیں اور ہماری بات بننے ہی والی ہے. وہ بات تب تک نہیں بنی جب تک اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے وہ عمران خان صاحب کی پرفارمنس دیکھ نہیں لی، ان سے وہ مایوس نہیں ہو گئے، اور خاص طور پر ایک ذاتی جھگڑا جنرل باجوہ کا عمران خان صاحب سے شروع نہیں ہو گیا جنرل فیض کے مسئلے پر، جس کے بعد انہوں نے سوچا کہ اچھا پھر جیسے کو تیسا، اور پھر اب اگر آپ مجھے انڈرمائن کریں گے تو پھر آپ بھی نہیں رہیں گے. اس جھگڑے کی ٹوٹل جو ریالٹی ہے وہ بس اتنی ہی ہے. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جیسے وہ نیوٹرل ہوئے اور اس کے نتیجے میں جو کچھ بھی ہوا، اب وہ رولز ریورس ہو گئے ہیں. اب عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی جو ہے وہ یہ بیانیاں بنا رہے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ ہم سے ڈر گئی ہے اور باقی سب کو بھی ہم اس طرح سے ڈرا سکتے ہیں اور انہیں بڑا پچھتاوا ہو رہا ہے. بالکل غلط ہے، کسی کو کوئی پچھتاوا نہیں ہو رہا. ہماری اسٹیبلشمنٹ کی تاریخ یہ ہے کہ وہ اگر کبھی کوئی فیصلہ کرتے ہیں اور وہ غلط نکل بھی آئے تو وہ بجائے یہ ماننے کے کہ وہ غلط نکل آیا ہے، وہ اس کو ثابت کرنے پر تل جاتے ہیں کہ ہمارا فیصلہ غلط نہیں تھا، ہم اس کو درست کر سکتے ہیں. اور اس وقت کی صورتحال کیا ہے؟ اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں وہ بڑی ولنریبل پوزیشن میں ہیں. ابھی آپ نے دیکھ لیا کہ الیکشن کمیشن میں ان کے خلاف جو ہے وہ کیسز دائر ہوئے ہیں فارن فنڈنگ کے بھی. اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے اپنے اوپر جو وہ تقریر کرتے پھر رہے ہیں، الیکشن کمیشن نے نوٹس لے لیا ہے. پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن نے ابھی جو نوٹس اپنا فیصلہ دیا ہے یوسف رضا گیلانی کے کیس میں، اس میں بھی آپ کو ایک نظر آ گیا کہ جو عمران خان صاحب کی خواہش تھی وہ نہیں ہوا. یوسف رضا گیلانی سینٹ کے ممبر رہیں گے، اور اب آپ دیکھیں گے کہ چیزیں سینٹ میں بھی چیئرمین سینٹ کی تبدیلی کی طرف جائیں گی اور یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ بنیں گے. جب اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں تھی تو ہم نے دیکھا تھا کہ گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں اکثریت ہونے کے باوجود سینٹ میں ہار گئے تھے. اب اس دفعہ آپ دیکھیں گے کہ ان کے نیوٹرل ہونے کی وجہ سے سینٹ میں بھی تبدیلی آئے گی. تو یہ ایک ایک بیس کر کے جو ہے وہ کور کر رہی ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ، اور ظاہر ہے اس کا فرنٹ فیس اب آج کی حکومت ہے. یہ چیز عمران خان صاحب کے غصے کو اور ان کی ڈیسپریشن کو بڑھا رہی ہے، کیونکہ انہیں یہ پتہ لگ رہا ہے کہ باوجود اس کے کہ میں ایک پاور شو کر رہا ہوں اس کا کسی کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. جو عمران خان صاحب کا خیال ہے کہ یہ 20-30 لاکھ لوگ لے کر آرام سے اسلام آباد چلے جائیں گے اور ان کو کوئی رکاوٹ نہیں ملے گی اور وہاں پہ ان کے اسی طرح سے استقبال ہوں گے جس طرح 2014 میں ہوں گے، تو وہ اس دفعہ نہیں ہوگا. اور اگر انہوں نے اپنا یہ جو ایک سلسلہ ہے بیان بازی کا اور الزام تراشی کا وہ اسی طرح سے رکھا، تو یہ اسٹیبلشمنٹ کو الٹا اور مجبور کریں گے کہ وہ الیکشن کو ڈیلے کریں. کیونکہ اب اس وقت کی جو صورتحال ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ الیکشن فوراً کرائیں، چلے مان لیا کہ الیکشن فوراً ہو گئے، اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا آپ باقی سیاسی جماعتوں کو الیکشن مہم نہیں چلانے دیں گے؟ کیونکہ آپ تو یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے حامی جو ہیں وہ آپ کے سیاسی مخالفین کو ٹارگٹ کریں، تو پھر اس کا مطلب ہے وہ الیکشن مہم بھی نہیں چلائیں گے اس طرح جیسے 2008 میں طالبان نے خیبر پختونخوا میں عمران خان کے کسی سیاسی مخالف کو کیمپین نہیں چلانے دی تھی، اور پیپلز پارٹی کو اور اے این پی کو باقاعدہ ٹارگٹ کیا تھا بم حملوں کے ذریعے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ فرض کیجئے کہ الیکشن مہم بھی ہو گئی اور اس کے نتائج آ گئے، اور اگر عمران خان صاحب نہ جیت سکے تو کیا آپ پھر سڑکوں پر آ جائیں گے کہ جی اب میری مرضی کے جب تک رزلٹ نہیں آئیں گے تب تک میں نہیں مانوں گا اور سب کو ڈرا کر رکھوں گا؟ پھر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آرمی چیف بھی آپ کی مرضی کا ہو، چیف جسٹس بھی آپ کی مرضی کے فیصلے دے، الیکشن کمشنر بھی آپ کی مرضی کے پر چلے. تو اس طرح کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی ایک انڈیویجول یا کوئی ایک پارٹی جتنی بھی طاقتور ہو وہ ریاست کو چیلنج نہیں کر سکتی، وہ پوری ریاست کو یرغمال اپنی مرضی کے مطابق نہیں بنا سکتی. یہ ہم نے ایم کیو ایم کے معاملے میں بھی دیکھا، یہ ہم نے ٹی ایل پی کے معاملے میں بھی دیکھا، یہ ہم نے طالبان کے معاملے میں بھی دیکھا، اور یہ اب ہم عمران خان صاحب کے معاملے میں بھی دیکھیں گے. اسی لیے ان کا غصہ بڑھ رہا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ الیکشن جو ان کا خیال ہے کہ فوراً ہوں گے، اگر اس کا کوئی امکان تھا بھی تو یہ اس کو اپنی اس قسم کی حرکتوں کی وجہ سے بہت کم کرتے چلے جا رہے ہیں. اور میں اب یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ اور جو اب کی حکومت ہے، اور اس حوالے سے میری کچھ لوگوں سے بات بھی ہوئی ہے،
وہ اب تل گئے ہیں اس بات پر کہ اب جب تک عمران خان صاحب اپنی اس پوزیشن سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، ان کا مومنٹم نہیں ٹوٹے گا، ان کو یہ سمجھ نہیں آئے گی کہ میں سب کو بلیک میل نہیں کر سکتا، یہ الیکشن نہیں ہوں گے، کم از کم اگلے 6-8 مہینے تو بالکل نہیں ہوں گے۔ اگر الیکشن جلدی ہونے ہوتے تو جس طرح اس وقت آپ کو ایک موومنٹ نظر آ رہی ہے، شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سعودی عرب جا رہے ہیں، چین جانے کے لیے وہ تیار ہیں، پھر اس کے بعد مفتاح اسماعیل صاحب ری نیگوشیٹ کر رہے ہیں آئی ایم ایف سے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ شارٹ ٹرم کے لیے نہیں ہوتی، یہ ایک لمبا پروگرام ہے، اور عمران خان صاحب بھلے جتنی مرضی کلا بازیاں لگائیں اور اپنے حامیوں کو جتنا مرضی اکسائیں، میں نہیں سمجھتا کہ انہیں فوری طور پر اس میں سے اپنی مطلب کا نتیجہ ملنے والا ہے۔ آج اتنا ہی، آپ اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ یہ گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔